امیر کے کوئی مقابلے میں آئے سمجھ لیجئے کہ اسے یا عقل نہیں ہے, جہالت ہے, یا بغض ہے, یا کینہ ہے. اور ایک اور بات پیش کر دو, حسب نسب کا پاک ہونا ماننے کے لیے شرط ہے. بہت سے تو گھبرا کے سن رہے ہیں. ایک جملہ یہاں پہ کہہ دیں, بہت سے افراد اس کو, میں آج دن میں بحث ہو رہی تھی تو سرور کائنات کی حدیث ہے, تو حدیث یہ بہت سے افراد اس کو غلط مفہوم لے لیتے ہیں کہ اگر یعنی حسب جو ممبر کے احترام میں وہ پورے الفاظ میں لے گا, یعنی حلال زیادہ نہ ہو. یہ نہیں ہے کہ جو حلال زیادہ نہیں ہوگا بغض رکھے گا. یہ نہیں فرمایا کہ جو حلال زیادہ نہیں ہوگا وہ بغض رکھے گا, نہیں کہا جو بغض رکھے گا وہ حلال زیادہ نہیں ہوگا. پتہ نہیں بات پہنچی ہے, زمین آسمان کا فرق ہے. بات پہنچ گئی ہے, میں آگے بڑھتا ہوں. اگر یہ کہا ہوتا نا کہ جو بھی حلال زیادہ نہیں ہوگا بغض, یعنی اس کا مطلب ہے کہ جو بھی جس کا شجرا پاک نہیں ہوگا وہ بغض ضرور رکھے گا, یہ نہیں فرمایا. کہ لیکن جو بغض رکھے گا ضرور کوئی نہ کوئی خرابی ہے تبھی بغض رکھے گا. بات پہنچ گئی ہے. اس لیے یہ نہ کہے کہ جو بھی اس کا حسب نسب پاک نہیں ہے وہ بغض, نہیں وہ لازمی نہیں ہے, لیکن جو بغض رکھے گا اس کے اندر لازمی کوئی نہ کوئی خرابی ہے. زیادہ گرامی بڑی باریکی ہے, بہت باریکی ہے جملے کے اندر, اس پہ پہلو کے اندر.